السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرين سامعين كرام، هم آپکو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. معزز ناظرین سامعین، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظ میں رکھے. معزز ناظرین سامعین، آج ہم انشاءاللہ تعالی یہ دعا اللہم بارک لنا رجب شعبان اور رمضان، تین مہینوں کی یہ خاص دعا ہے، انشاءاللہ تعالی اس کو سیکھیں گے. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا، اللهم بارك لنا في رجب، في رجب. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، وشعبان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، وبلغنا، وبلغنا إلى شهر، إلى شهر. وبلغنا إلى شهر رمضان، رمضان. وبلغنا إلى شهر رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، وبلغنا إلى شهر رمضان.